اسلام علیکم ویورز، میں محمد کبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں سعودی انفو۔ میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ سپانسر آئی ڈی کیسے حاصل کرنی ہے۔ سپانسر آئی ڈی حاصل کرنے کے لیے کفیل کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے ابھی تک میرا چینل سعودی انفو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ اس چینل پہ ملتی ہیں آپ کو ہر قسم کی معلومات، سعودیہ میں رہنے والوں کے لیے حالات و واقعات اور ہر قسم کی خبریں۔ آپ نے اپنے ابشر کے اکاؤنٹ پہ لاگ ان ہونا ہے۔ ابشر کے اکاؤنٹ پہ لاگ ان ہونے کے بعد ابشر اکاؤنٹ پہ آپ یہاں پر لاگ ان ہو گئے۔ لاگ ان ہونے کے بعد سمپل آپ نے یہاں پہ ڈیش بورڈ میں جانا ہے۔ سب سے اوپر آپ کی تصویر کے ساتھ مائی ڈیش بورڈ میں جائیں گے۔ مائی ڈیش بورڈ میں جانے کے بعد آپ یہاں پہ مور ڈیٹیل پہ چلے جائیں گے۔ اس مور ڈیٹیل کو اوپن کریں گے، اس کے بعد یہاں پہ آپ کے سامنے ایک ونڈو اوپن آ جائے گی۔ اس میں آپ کی ساری انفارمیشن موجود ہے۔ یہاں پہ اکاؤنٹ نمبر آپ کا، آپ کا نام اور آپ کی نیشنلٹی یہاں پہ شو کروا دے گا۔ اس کے علاوہ آپ کے یہاں پہ کمپنی کا نام شو ہو رہا ہے اور کمپنی کے نام کے ساتھ ہی آپ کی اسپانسر آئی ڈی یہاں پہ شو ہو رہی ہے۔ تو اگر آپ نے میرا چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے۔